لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وللله على الناس حج البيت، اور اللہ ہی کے لیے ہے اوپر لوگوں کے حج کرنا بیت اللہ کا. من استطاع الیہ سبیلا، جو کوئی استطاعت رکھتا ہے اس کی طرف راستے کی. ایک شخص آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس نے کہا کہ سبیل سے کیا مراد ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زادے راہ اور سواری. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. استطاعت پر یہ عبادت ہے. استطاعت یعنی زادے راہ ہو اس کے پاس، ٹکٹ ہو، پاسپورٹ ہو، ویزا ہو، پیسے ہوں. اب زادے راہ میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں، کیونکہ اس کے بغیر آپ ٹریول نہیں کر سکتے. اس میں سواری بھی ہو گئی، رہنا وہاں پر، اس کا خرچہ بھی ہو گیا، جن کو پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کو بھی خرچہ دے کر جانا پڑتا ہے. پھر راستہ بھی پورا من ہو، راستے میں کسی قسم کا ٹینشن نہ ہو، جان کا خطرہ نہ ہو، تو یہ سب استطاعت میں آتا ہے. صحت ہو، بالغ ہو. عورت کے لیے استطاعت میں محرم کا ہونا بھی ضروری ہے. عاقل ہو، آزاد ہو. غلام پر حج فرض نہیں، اور اس کے علاوہ بچے پر بھی نہیں، مجنون پر بھی حج فرض نہیں. جس کے پاس استطاعت ہے اس پر حج واجب ہے. اس بارے میں ایک روایت آتی ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے ہمیں ارشاد فرمایا، اے لوگوں، تم پر اللہ تعالیٰ نے حج فرض قرار دیا ہے، لہذا حج کیا کرو. ایک شخص نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، کیا ہر سال؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، حتیٰ کہ اس نے تین بار یہی سوال کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال کے لیے واجب ہو جاتا اور تمہیں اس کی استطاعت نہ ہوتی. بعد ازاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ ہدایت فرمائی کہ مجھے چھوڑ دیا کرو جب تک میں تمہیں چھوڑے رکھوں. تم سے پہلے لوگوں کو کثرت سوال اور اپنے انبیاء سے اختلاف ہی نے ہلاک کر ڈالا، اور جب میں تمہیں کسی چیز کا حکم دوں تو قدرت کے ساتھ اطاعت بجا لاؤ، اور جب میں تمہیں کسی چیز سے منع کر دوں تو اسے ترک کر دیا کرو. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. ایک اور روایت بھی آتی ہے جس میں اسلام کی پانچ بنیادی چیزوں کے بارے میں بتایا گیا، جس میں پہلی چیز اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا. اسے بخاری نے روایت دی. اس بارے میں حدیث بھی آتی ہے کہ جس کے پاس استطاعت ہے اور وہ حج نہیں کرتا، اللہ کو کچھ پرواہ نہیں کہ ایسا شخص یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے. ترمذی کی روایت میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ تو بے نیاز بادشاہ ہے، اس کو کیا ضرورت ہماری. کوشش پوری کرنی چاہیے کہ ایز سون ایز پاسبل حج کی فرضیت پوری ہو سکے، اور چھوٹے چھوٹے عذر دے کر حج کو تاخیر پر نہیں ڈالنا چاہیے. اس بارے میں روایات بھی آتی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حج کا ارادہ کرے اسے جلدی کرنی چاہیے. اسے ابو داؤد نے بھی روایت کیا اور مسند احمد نے بھی روایت کیا. مثلا اگر آپ نے ارادہ کر لیا حج کرنے کا تو اس کو لیٹ نہ کریں، کیونکہ کوئی نہ کوئی اور اگر آزمائش آ گئی تو پھر سے پوسٹ پون ہو جائے گا. جو شخص مالی اعتبار سے مضبوط ہو لیکن اس کے پاس صحت نہ ہو تو وہ حج بدل کروا سکتا ہے، یعنی اپنے حج کو کسی اور سے کروا سکتا ہے. حج بدل وہی کر سکتا ہے جس نے اپنا فرض حج پورا کر لیا ہو. اس بارے میں ایک روایت بھی ملتی ہے. سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ خثعم قبیلے کی ایک عورت آئی، اس نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا اپنے بندوں پر جو فریضہ حج ہے وہ میرے والد پر اس حال میں آیا کہ وہ بہت بوڑھا ہے، سواری پر جم کر نہیں بیٹھ سکتا، تو کیا میں اس کی طرف سے حج کروں؟ فرمایا، ہاں. اور یہ حجۃ الوداع کی بات ہے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. تو حج بدل بھی کروایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جس نے اپنا فرض حج کیا ہوا ہو تو پھر وہ کسی اور کے بدلے حج کر سکتا ہے.